अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला इमामिल अंबियाइ वल मुरसलीन। फ़क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी शानि हबीबिही फ़िल क़ुरआनिल मजीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व शफ़ीअना व हबीबना व तबीबना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अफ़ज़ल सलावातिका व अदद मालूमातिका व बारिक वसल्लिम। अल्लाह तबारक व तआला ने हर मुसलमान पर नमाज फ़र्ज़ किया है। नमाज दीन का सुतून है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जिसने नमाज को कायम किया, नमाज की अदायगी की, उसने दीन को कायम किया, और जिसने नमाज को छोड़ा उसने दीन को ढाया। नमाज एक ऐसी चीज़ है जो मुसलमान और काफिर में फ़र्क करने वाली चीज़ है। और नमाज जो आजकल हम देखते हैं, बिलखुसूस नौजवान बच्चे नमाज के अराकिन क्या है वाकिफ़ नहीं है, नमाज के फ़राइज़ क्या है वाकिफ़ नहीं है। बस वो आते हैं और बेतुके तरीक़े से किसी चीज़ का ख्याल रखे बग़ैर नमाज पढ़ते हैं और चले जाते हैं। बसा औक़ात फ़र्ज़ नमाज की अदायगी के बाद दीगर नमाजियाँ जिनकी बक़िया रकातें छूट गई वो अदा करने में मशगूल होते हैं, उनके सामने से गुजर के चले जाते हैं। ये तमाम बातें इल्म की कमी की वजह से है। इसीलिए चंद एक बातें जो नमाज के फ़राइज़ से मुतालिक है आज आपकी खिदमत में पेश करने की मैं सादत हासिल करूँगा। नमाज में दो तरह के फ़राइज़ है। एक है बैरूनी फ़राइज़ जिसे अरकान नमाज भी कहते हैं, और एक है अंदरूनी फ़राइज़। आइए, बैरूनी फ़राइज़ क्या है? सबसे पहली बात है जिस्म का पाक होना। नमाज पढ़ने से पहले जिन चीज़ों का ख्याल रखना है उनकी तादाद 6 है। पहली बात जिस्म का पाक होना। दूसरी बात अपने लिबास का पाक होना। लिबास में कई गंदगी लगी हुई है, अगरचे कि वो नजासत दूर की जा सकती है तो दूर करे, वरना लिबास तब्दील करके नमाज पढ़ें। तीसरी बात, जिस जगह पर नमाज अदा की जा रही है उस जगह का पाक होना। आमतौर पे नापाक जगह नमाज पढ़ रहे हैं, या इस घर में ऐसी जगह नमाज पढ़ रहे हैं जहां पर छोटे बच्चे फारिग हो गए, यूरिन पास कर दिए, वहीं पर नमाज पढ़ रहे हैं। ऐसा नहीं होता, इन जगह का भी पाक होना है। चौथी बात, सत्र औरत, मतलब ये है मर्द हजरात अगर है तो उनके सतर का पूरा पूरा ढकना, और औरत है तो औरत का सतर क्या है, दोनों तफसील से इंशाल्लाह फिर कभी आपको बताएंगे। मर्द के बारे में समझ लें कि लिबास ऐसा हो कि घुटनों से ऊपर ना हो और नाफ से नीचे ना हो, यानी एक ही लिबास पहना हुआ है और वो जो है ना घुटनों से ऊपर चला गया अभी तो नमाज नहीं होती, नाफ से नीचे भी आ गया तो नमाज नहीं होती। सत्र मर्द क्या है? काबिले शर्म हिस्सों का छुपना, यानी नाफ से लेके घुटने से नीचे तक उसके सत्र है। फिर उसके बाद पांचवी बात है क़िबले का तयन करना। सही जानिब मुँह करके नमाज पढ़ना है, यानी क़िबले का तयन करना। और छठी बात है नीयत करना। ये 6 बातें नमाज से पहले की हैं। इन तमाम बातों का ख्याल रखना है नमाज की अदायगी शुरू करने से पहले। फिर एक बार अर्ज करता हूं, जिस्म का पाक होना, नंबर 2 कपड़ों का पाक होना, नंबर 3 उस जगह का पाक होना जहां पर नमाज अदा की जा रही है, नंबर 4 लिबास ऐसा हो जिसमें सतर छुप जाए, फिर उसके बाद क़िबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ना है, क़िबले का तयन करना, और छठी बात है नीयत करना। वो बातें जो नमाज के अंदर है उसे अंदरूनी फ़राइज़ कहते हैं या अरकान नमाज कहते हैं, दोनों भी कहते हैं। नमाज के वो अराकीन जो अंदरूनी है उसे नमाज के अंदरूनी फ़राइज़ कहते हैं या अराकीन नमाज कहते हैं। इनकी तादाद 7 है। नंबर 1 तकबीर तहरीमा, यानी रकात बांधने के लिए जो हाथ उठाते हैं
اسے کہتے ہیں تکبیر تحریمہ۔ نماز کی شروعات کے لیے ہاتھ ایسے اٹھانا ہے، عام طور پہ ہم لوگ یوں کرتے ہیں، ایسے کرتے ہیں، ویسے کرتے ہیں، یوں کرتے ہیں، ویسا کرتے ہیں۔ احناف کے پاس کیا ہے، اسی طریقے سے ہاتھ اٹھائیں کہ آپ کی ہتھیلیاں قبلے کی جانب رہے اور آپ کے انگوٹھے کان کی لولکی کے بالمقابل رہے۔ ایسا یوں پکڑ لینا، اس طریقے سے کرنا، ویسا کرنا، یوں کر لینا، ایسی تمام باتیں اسلام میں نہیں ہیں۔ صحیح معنوں میں اس طریقے سے آپ ہاتھ باندھنے کے لیے اٹھانا ہے اور رکعت پڑھنا ہے۔ پہلی بات ہے، پہلا فرض ہے تکبیر تحریمہ۔ دوسرا ہے قیام۔ نماز میں کھڑے رہنے کے لیے یعنی تکبیر تحریمہ کے بعد ثنا تعوذ تسمیہ پڑھ کے جو قیام یعنی کھڑے ہوتے ہیں، سورہ فاتحہ ضمن سورہ پڑھتے ہیں، اسے وہ پروسیس کو قیام کہتے ہیں۔ دوسرا ہے قیام۔ تیسرا ہے قرات۔ قرات کا مطلب کیا ہے، یعنی آپ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنا اور اس کے بعد کسی ایک ضمنی سورہ کی تلاوت کرنا، یا چھوٹے چھوٹے 3 آیتوں کی تلاوت کرنا، ایک بڑی آیت کی تلاوت کرنا، اس کا نام ہے قرات۔ پھر اس کے بعد میں چوتھے نمبر پر ہے رکوع۔ رکوع بھی انشاءاللہ کبھی میں نماز کے جو ہے تمام باتوں کو پریکٹیکلی میں ابھی کر کے بتاؤں گا۔ ابھی تو میں بیٹھ کے بیان کر رہا ہوں، میں کبھی میں نے لائیو جب آؤں گا تب آپ کو بتاؤں گا رکوع میں کیا کیا غلطیاں ہم لوگ کر رہے ہیں، رکعت بننے کے بھی میں نے آپ کو بتایا ہے، سجدے میں کیا کیا غلطیاں کر رہے ہیں، کون سے وقت کون سے ہماری نظر کہاں رہنا، یہ تمام باتیں انشاءاللہ میں تفصیل سے جب بھی کبھی لائیو آنے کا اللہ موقع دیں گا تو انشاءاللہ میں تفصیل سے بتاؤں گا۔ رکوع کرنا، یہ چوتھا فرض تھا، رکوع کرنا۔ رکوع میں اتنا خیال رکھیے، آپ مرد حضرات رکوع کر رہے ہیں تو آپ گھٹنوں پر وزن دے کر زور دے کے آپ گھٹنوں کو پکڑ لے اپنے ہاتھوں سے، یعنی ایسے پکڑے کہ ہاتھ چھوٹ جائے تو آپ کا بیلنس آؤٹ ہو جانا، ایسا پکڑنا ہے۔ پھول پھلے کرتے ہیں اور جو ہے نا ایسا رکوع کرتے ہیں کہ جو ہے نا بالکل جو ہے نا جھکتے نہیں ہیں، تو رکوع کی ادائیگی نہیں ہوتی ہے۔ رکوع کی ادائیگی کے لیے آپ کو جھکنا ہے، اور سائنٹیفیکلی کیا ہے، جب آپ سیدھ میں ایسے جھک جاتے ہیں یعنی آپ کی نظریں، آپ کی آنکھیں گھٹنوں کے بالمقابل ہو جاتی ہے، تو یہ بیک بون کے 33 ہڈیاں، 33 منکے ہے بیک بون کے، وہ منکے ایک ہی سیدھ میں آ جاتے ہیں، جس سے بیک بون کی ایکسرسائز ہوتی ہے۔ بہت ایک عظیم کام ہے نماز میں، جس سے ہماری صحت بھی مینٹین ہوتی ہے اور اللہ کے حکم کی ہم تابعداری بھی کرتے ہیں، حکم کی تعمیل بھی کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد سجدہ کرنا۔ عام طور پہ سجدہ کرنے کے لیے بھی جو چیزیں ہمیں معلوم رہنا چاہیے، معلومات کی فقدان کی طرف سے، سجدہ کی حالت میں ہم کیا کرتے ہیں، عام طور پہ سجدہ ایسے کرتے ہیں کہ ایک پیر کھجاتا ہے تو دوسرے پیر سے اٹھا کے وہ کھجا لیتے ہیں، سجدہ ہی نہیں ہوتا ہے۔ اراکین سجدہ 7 اعضاء کا زمین پر ٹکنا لازم ہے، 2 پیر، 2 گھٹنے، 2 ہاتھ، ناک اور پیشانی۔ بعض لوگ 8 کہتے ہیں، ناک کو الگ اور پیشانی کو الگ کاؤنٹ کرتے ہیں۔ یہ 8 اراکین یا 7 اراکین کا زمین پر ٹکنا لازم ہے۔ ان میں سے ایک بھی نہیں ٹکا، اگر ایک ہاتھ اٹھا لیا اور کھجا لیا گردن، سجدہ اسی میں ختم کر دیا، تو وہ سجدہ اس کا ہوا ہی نہیں۔ پورے کے پورے 8 اراکین کا ٹکنا لازم ہے۔ پھر اس کے بعد قید اخیرہ، یعنی 4 رکعت والی نماز ہے تو پہلے 2 رکعت کے بعد رکتے ہیں، پھر قیدے میں بیٹھتے ہیں، پھر 4 رکعت کے بعد جو ادائیگی کے بعد جو قیدے میں بیٹھتے ہیں وہ قید اخیرہ کہتے ہیں۔ اگرچہ 2 رکعت والی ہی نماز ہے تو پہلا قیدہ ہی قید اخیرہ ہوگا۔ قیدے میں بیٹھنا بھی فرض ہے، اور نماز کو اپنے فعل سے ختم کرنا، یعنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے نماز کو ختم کرنا، یہ جملہ 7 اندرونی فرائض ہے۔ پھر ایک بار عرض کر دیتا ہوں، اندرونی فرائض کیا ہے؟ تکبیر تحریمہ، نمبر 2 قیام، نمبر 3 قرات، نمبر 4 رکوع، نمبر 5 سجدہ، نمبر 6 قید اخیرہ، اور نمبر 7 نماز کو اپنے فعل پر ختم کرنے سے مراد السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے نماز کو ختم کرنا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اللہ تبارک تعالیٰ صحیح نماز ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔